بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والتین والزیتون انجیر کی قسم اور زیتون کی. وطور سینین اور طور سینین کی. وهذا البلد الامین اور اس امن والے شہر کی. لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم کہ ہم نے انسان کو بہت اچھی صورت میں پیدا کیا ہے. ثم رددناه اسفل سافلين پھر رفتہ رفتہ اس کی حالت کو بدل کر پست سے پست کر دیا. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غير ممنون مگر جو لوگ